تمن مکلاون بسے پتہ دپن ہندوستان کن انڈیرن تم کروڑ پتی چھ ارب پتی چھ بین بین لینڈ آٹ بین بین روپی ویل چھ تمن چھ پنی بینک تے تمن دپن نیر ہیو زمین کشیر من یل تو مین مین محمد یوسف صاحب چھ باہر تو نسما لاوا دالے کپی کنال کرتا لاوا تو مین دے تو 50 روپے 50 ہزار 50 لاکھ روپے کنال یہ 50 لاکھ دینا شکایت ٹکے کئی یہ نہ کہیں یمین پانی زمین کی مبرو کہیں ڈوما صاحب روزا ان سر تیر بار روز میں ڈوما صاحب شکایت صاحب کے روز یہ ڈوما صاحب مگلا ہے زمین یہ تو کھبو تو با یور بس قدر اشیا بنی ہے رپو جی مہاجر اور بنا مہاجر تو رپو جی تم نے یہ کہ بچنی دار کی پلان کیوں ہے یہ تو جو یہ آر ایس ایس کا پلان یہ بی جے پی کا پلان پوائنٹن کرو کم بے گھر یہ روزن ول یا زمین پہ یا خوبصورتی پہ یا علاقہ پہ یوزن جموں کشمیر یوزن ونکس باسان دنیا ساروی کھت بہترین خوبصورت علاقہ ات پہ کت پہ کرو قبضہ بیس پلانے چون تم بوزان چون تم ون تین لیڈر ون تقریرن من ہے پاکستان ہندوستان بنیاو پاکستان ہسا بنیاو مسلمان خطر ہندوستان بنیاو ہندوستان ہندین ہندین خطر یہ پوز کر یہ پلانے کیون یعنی تم ونان تھی چھو یہ روزن حق کھین مے ورنو اخ چیز اس سیلاب یہ سیلاب خطر ہم تیاری کران یور ان خطر اخ سیلاب بنڈ دن کن کھین بنڈ پہ دن کن کھین کنیا اگر گامس من سیلاب کیا جلدی کر بورن بران شیڈ تو لاگان فٹافٹ بچا بورن گھر کم نی سیلاب نی جموں کشمیر کیا سون گھر جموں کشمیر سون گھر ات اگر سیلاب خطرے سے تیل کیا دن بنڈ کیا دن بنڈ یہ کہ اہم پنی حکومت بناو جموں کشمیر کن لکن ہز حکومت پنی حکومت بنے بناو جموں کشمیر کن لکن ہن اور وچن جموں کشمیر کن لکن ہن کون حکومت بناو اہم حکومت پہ بناو یہ بچاؤ کر